السلام علیکم دوستو دوستو اس ویڈیو میں میں آج آپ کو بتاؤں گا سعودی ریال ریٹ کے بارے میں، کون سی بینک پاکستان، بنگلہ دیش، انڈیا اور نیپال کے لیے کتنا ریٹ دے رہی ہے۔ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ 1000 ریال کے اوپر آپ کو آپ کی کنٹری میں کتنے ملیں گے اسی ویڈیو میں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی ایک ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک آپ دوستوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو لازم سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں آپ کو گھنٹی کا بٹن ملے گا، اس پر بھی انگے لگا دیا کریں تاکہ نوٹیفیکیشن کی صورت میں مزید اس طرح کے ویڈیو آپ دوستوں کو سب سے پہلے مل سکے۔ جن دوستوں نے چینل کو پہلے سے سبسکرائب کر رکھا ہے ان دوستوں کا بہت شکریہ۔ آپ تمام دوستوں کو پتہ ہے آج 25 تاریخ، تیسرا مہینہ 2019 ہے۔ تاریخ میں آپ دوستوں کو اس لیے بتاتا ہوں کہ کہیں آپ کو یہ نہ لگے کہ میں پرانی ویڈیو اپلوڈ دوبارہ کر رہا ہوں، کیونکہ ریٹ کبھی اوپر ہوتے ہیں کبھی نیچے ہوتے ہیں، یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ پہلی والی ویڈیو میں کتنا ریٹ تھا اس میں کتنا تھا۔ تو بغیر ٹائم ویسٹ کیے ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ انجاز بینک پاکستان میں آپ کو دے گا 36.56 روپے، فوری یو بی ایل کے اوپر دے گا 36.75 روپے، ٹیلی منی دے گا 37 روپے، این سی بی کوئک پے دے گا 35.92 روپے، تحویلر راجی دے گا 36.84 روپے، ایکسپریس منی دے گا آپ کو 36.84 روپے، ویسٹرن یونین آپ کو دے گا 36.15 روپے، منی گرام آپ کو دے گا 36.44 روپے، فوری آپ کو دے گا 36.75 روپے۔ 1000 کے اوپر آپ کو انجاز بینک پاکستان میں دے گی 36,560 روپیہ، فوری آپ کو یو بی ایل کے لیے دے گی 36,755 روپیہ، ٹیلی منی آپ کو دے گی 37,090 روپیہ، اور ان تینوں بینکوں کی فیس نہیں ہے پاکستان کے لیے۔ یہاں پر بات کر لیتے ہیں انڈیا کی۔ انجاز بینک انڈیا میں آپ کو دے گا 18.12 روپے، سی آر آپ کو دے گا 18 روپے، ویسٹرن یونین آپ کو دے گا 18 روپے، این سی بی کوئک پے آپ کو دے گا 17.63 روپے، تاویلال راجی آپ کو دے گا 18 روپے، ایکسپریس منی آپ کو دے گا 18 روپے، منی گرام آپ کو دے گا 17.98 روپے، ٹیلی منی آپ کو دے گا 18 روپے۔ انجاز بینک سے 1000 ریال کے اوپر آپ کو انڈیا میں ملیں گے 17,832 روپیے، سی آر سے آپ کو ملیں گے 17,734 روپیے، ویسٹرن یونین سے آپ کو ملیں گے 17,751 روپیہ، اور انڈیا کے لیے تمام بینکوں کی فیس ہوتی ہے۔ یہاں پر بات کر لیتے ہیں بنگلہ دیش کی۔ انجاز بینک بنگلہ دیش میں آپ کو دے گا 22 روپے، فوری آپ کو دے گا 22 روپے، ٹیلی منی آپ کو دے گا 22.14 روپے، این سی بی کوئک پے آپ کو دے گا 21.99 روپے، تاویلال راجی آپ کو دے گا 22.20 روپے، منی گرام آپ کو دے گا 22.16 روپے، ویسٹرن یونین آپ کو دے گا 22.17 روپے، ایکسپریس منی آپ کو دے گا 22.20 روپے، سعودی پوسٹ ایریا آپ کو دے گا 22 روپے، اور 1000 کے اوپر بنگلہ دیش میں آپ کو انجاز بینک دے گی 21,677 روپے، فوری آپ کو دے گی 21,686 روپے، ٹیلی منی آپ کو دے گی 21,719 روپے، اور ان تینوں بینکوں کی فیس ہے بنگلہ دیش کے لیے۔ یہاں پر بات کر لیتے ہیں نیپال کی۔ انجاز بینک نیپال میں آپ کو دے گا 29.13 روپے، فوری آپ کو دے گا 28.97 روپے، ٹیلی منی آپ کو دے گا 28.88 روپے، این سی بی کوئک پے آپ کو دے گا 28.99 روپے، تاویلال راجی آپ کو دے گا 28.58 روپے، منی گرام آپ کو دے گا 29 روپے، ویسٹرن یونین آپ کو دے گا 28.99 روپے، ایکسپریس منی آپ کو دے گا 28.58 روپے، اور 1000 کے اوپر نیپال میں آپ کو ملیں گے انجاز بینک سے 28,663 روپیہ، فوری سے آپ کو ملیں گے 28,419 روپیے، ٹیلی منی سے آپ کو ملیں گے 28,215 روپیے۔ امید کرتا ہوں یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔